الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملة أبيكم إبراهيم، وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا، صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ملة أبيكم إبراهيم، تم اپنے ابا ابراہیم کی ملت پہ قائم رہو. وسماكم المسلمين، اس نے تمہیں مسلمان قرار دیا. من قبل، قرآن سے پہلے بھی، وفی هذا، اور اس قرآن میں بھی تمہارا نام مسلمان رکھا. وسماكم المسلمين، تم مسلمان ہو. ملت ابراہیمی کی تم اتباع اور اس کو قائم رکھو. ایام حج شوال سے شروع ہوتے ہیں. اہل اسلام شوال ہی کے مہینے کے اندر بھی حج کا احرام باندھ سکتے ہیں، لیکن اس کے اختتامی دن عشرہ ذی الحجہ، جس میں خاص عبادات اہل ایمان اہل اسلام سر انجام دیتے ہیں، اور جن اعمال و افعال کو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے خاص نسبت بھی ہے. ان عبادات میں اور ان اعمال میں اہل ایمان کی ایک خاص تربیت ہوتی ہے، اور وہ تربیت یہ ہے کہ مسلمان کسے کہتے ہیں؟ جو نہ نفس کا بندہ ہوتا ہے، نہ کسی مخصوص مفاد اور مادے کا اور نفع کا بندہ ہوتا ہے، نہ اپنے خواہش کا بندہ ہوتا ہے، نہ اپنے عقل کا بندہ ہوتا ہے. مسلمان تو اللہ کے حکم کا بندہ ہے. یہ نہ تو اپنے نفس کی پیروی کرتا ہے، نہ اپنے عقل کی پیروی کرتا ہے، نہ اس کو اپنا نفع اور مفادات پیش نظر ہوتے ہیں. اس کے پیش نظر تو اللہ کا حکم ہوتا ہے. ان مخصوص دنوں میں، خاص طور پہ ان عبادات میں، یہ روح موجود ہے کہ مسلمان حکم کا بندہ ہے. ان تمام عبادات میں یہ ذوق، یہ غذا موجود ہے. اب دیکھیے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت ہے، جس شخص نے قربانی کی نیت کر لی، بہتر یہ ہے کہ وہ ان 10 دنوں سے پہلے ہی اپنے بال، اپنے ناخون صاف کر لے، اور ان 10 دنوں کے اندر وہ بال اور ناخون صاف نہ کرے. صفائی نصف ایمان ہے، مزاج بنا ہوا ہے صفائی کرنے کا، صفائی کا طبیعت میں صفائی رچی بسی ہوئی ہے. لیکن یہاں حکم کیا آ رہا؟ حاجی سے کہا احرام باندھ لو، اور احرام کے بعد نہ خوشبو لگانی ہے، نہ خوشبودار صابن سے نہانا ہے، نہ اپنے بال کاٹنے ہیں، نہ اپنے ناخون کاٹنے ہیں. اس زمانے میں تو آدمی گھنٹوں میں پہنچتا ہے، اس زمانے میں تو آدمی مہینوں میں پہنچتا تھا. عقل کیا کہتی ہے؟ طبیعت کیا ہے؟ عادت کیا ہے؟ مسلمان تو اللہ کا بندہ ہے. یہ تو اللہ کا بندہ ہے.
इसने तो अल्लाह का हुक्म पूरा करना है, ये अल्लाह के हुक्म को अकल के पैमाने पे नहीं तोलता कि मेरी अकल में आएगा, मेरी अकल अपील करेगी, तब तो इताअत का वलवला जज्बा पैदा होगा, शौक पैदा होगा, और अकल में ये चीज ना आई तो मेरे अंदर वो जज्बा नहीं उठता। एक मुसलमान के मुसलमाने के लिए तो सबसे बड़ी बात ये कि ये हुक्म किसका है, बस ये तो हुक्म का बंदा है। इन दिनों के अंदर सारी इबादात में ये रंग मौजूद है। आदमी ज़कात देता है तो ज़कात में एक वाज़े मफ़हूम है, रहमदिली, इंसानों की खैरखाई, अकल भी इसको कबूल करता है, रहमदिली है, रहमदिली है। नमाज पढ़ता है, रुकू है, सजदा है, आजजी आती है, अकल भी कबूल करता है, और रोजा है, खाना पीना से काबू करना, अपने नफ्स को कंट्रोल करना है, अकल भी आती है। लेकिन यहां इन दिनों के अंदर तो कहा जा रहा बेटे को अपने हाथों से ज़बह कर लो, यहां तो ऐसा हुक्म मिला जहां हुक्म की रसाई नहीं, ये अकल की रसाई नहीं। अब बंदा अल्लाह का ये प्यारा खलील, खलील और रहमान, रहमान का ये दोस्त खलील, खुद निकलता है, बेटे को उठाता है, दोनों चल निकलते हैं, किसके लिए? एक बेटे को ज़बह करने के लिए, दूसरा बेटा लख्ते जिगर महबूब बेटा ज़बह होने के लिए। अकल हैरान है, अकल सरगर्दा है, ये कैसा हुक्म है? लेकिन इस्लाम है ना, इस सच्चे मुसलमान ने पीछे मुड़ के नहीं पूछा अल्लाह हिकमत क्या है, लॉजिक क्या है, फलसफा क्या है, इसका फायदा क्या है, नहीं सवाल किया। सरे हम तस्लीम है, और आज के नादान मुसलमान को जानवरों की कुर्बानी भी समझ में नहीं आती, बज़ाहिर ये भी मुसलमान है, इसे इस कुर्बानी के अंदर भी तबाही नजर आती है, माशी तबाही नजर आती है, इसे ये भी समझ में नहीं आती। और वहां इस्लाम ऐसा है कि अपने बेटे को ज़बह करने के लिए निकले हैं, कोई सवाल नहीं है, इसलिए कि मुसलमान तो होता ही वो है जो नफा नहीं देखता, ख्वाहिश का बंदा नहीं, नफ्स का बंदा नहीं, अकल का बंदा नहीं, वो तो अल्लाह के हुक्म का बंदा है। अल्लाह की शान, इब्राहिम अलैहि सलातो वसलाम निकले, जब निकले तो शैतान सामने से आया और बड़ा खैरखा बन के आया, हमदर्द बन के आया, पूरी खैरखाई और हमदर्दी के साथ अल्लाह की नाफरमानी पे डालना चाहता था। शैतान हमेशा इंसान को सआदत के रास्तों से महरूम करता है, उसकी पूरी कोशिश है कि इंसान को अल्लाह के हुक्म की तामील की सआदत नसीब ना हो, जिंदगी की तरगीब दी, जिंदगी का शौक दिलाया। इब्राहिम अलैहि सलातो वसलाम ने उसे कंकरियां मारी, फिर आगे से नमूदार हुआ, फिर कंकरियां मारी, फिर कंकरियां मारी। अब देखिए इब्राहिम अलैहि सलातो वसलाम के सामने तो वो शैतान आ गया, कंकरियां मारी, और आज जो लाखों इंसान वहां जाकर शैतान को कंकरियां मारते हैं, कोई अकल में आती?
लाखों इंसान उस पत्थर को कंकरियां मार रहे, अकल में आती है। बहुत सारे कम अकलों को तो ये बात न समझ आने की वजह से इस्लाम की रूह से महरूम हो गए और मुसलमान कंकरियां मार रहा होता। अकल में नहीं आ रही, हुक्म तो अल्लाह का है ना, हुक्म तो अल्लाह का है। मेरी सआदत तो इसी में है कि हुक्म की तामील किसकी हो रही। अगर कोई ये नादान कह दे कि शैतान को कंकरियां इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मारी, समझ में आता है सामने आ गए थे, हमारे सामने तो कोई नहीं, तो सच्ची बात है ये ख्याल भी शैतान की तरफ से। वो नहीं चाहता कि बंदा अल्लाह की बड़ाई और अजमत और ताजीम में अल्लाह के हुक्म की तामील करे, इसलिए ये ख्याल भी डालता है। और कोई शख्स उस पत्थर को कंकरियां मारता है तो शैतान के मुंह पे पड़ती है, इसलिए कि उस शैतान की सबसे बड़ी रुसवाई और जिल्लत यह है कि इंसान अल्लाह के हुक्म की तामील कर रहा। अजीब इबादत है इन दिनों के अंदर, मक्का में बैठा है, हुक्म हुआ चल दो, मीना पहुंचा है अभी आराम ही नहीं हुआ फिर रवाना कर दिया, अभी वहां दुआ इबादत दिन भर रही, रात को ठहरने की तबीयत चाह रही, कहा यहां से चल निकलो अराफात से। और अल्लाह की शान, सारी जिंदगी इबादत की पाबंदी, नमाज का एहतमाम, नमाज का एहतमाम, लेकिन आज हाजी से कहा जा रहा आपने मगरिब की नमाज नहीं पढ़नी, आज मगरिब की नमाज नहीं पढ़नी। समझाया जा रहा मुसलमान न आदत का बंदा है न नमाज का बंदा है, वो तो अल्लाह का बंदा है। अब अल्लाह का हुक्म है कि नमाज नहीं पढ़नी तो नहीं पढ़नी, मुजल्फा में जाकर मगरिब को ईशा के साथ पढ़नी। सारी जिंदगी के अंदर नमाज का एहतमाम, नमाज की इबादत, वक्त के नमाज का एहतमाम, लेकिन आज हुक्म मिला है नमाज नहीं पढ़नी। आज तुम्हारी इबादत तब कहलाएगी जब तुम मगरिब को छोड़ दोगे और इसे ईशा के साथ पढ़ोगे। और कोई नादान ये कह दे कि मैं तो आज मगरिब अराफात में पढ़ूंगा, इस अराफात का मकाम मर्तबा बहुत है, फजीलत बहुत है, शान बहुत है, तो उसकी नमाज नहीं होगी, उसकी नमाज नहीं होगी। अब मुजदलफा पहुंचा है, सुबह होती चल बड़ा निकलो यहां से, कहीं खेमे लगा रहा है, कहीं खेमे उखाड़ रहा है, कहीं सफर कर रहा है, कहीं ठहर रहा है, और चल सो चल रो रहा है। इबादत के लिए सुकून चाहिए, ठहराव चाहिए, इत्मीनान चाहिए, यकसुई चाहिए, यहां तो चलाए जा रहे थकाए जा रहे हैं, यहां तो थकाए जा रहे हैं, तो इबादत नाम ही अल्लाह के हुक्म को पूरा करने का नाम। इसी का नाम तो इबादत है, सफा है, मरवा है। इबादत सुकून से होती है, कब सुकून से नहीं, दौड़ पड़ो। अब एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी, दूसरी पहाड़ी से फिर पहली पहाड़ी, फिर दूसरी पहाड़ी, कौन सी इबादत है? कुछ भी नहीं पढ़े, कोई जिक्र ना करे, सिर्फ ये दौड़ता चला जाए, बहुत बड़ी इबादत है। अल्लाह के हुक्म की तामील हो रही। तो इस अशरा ज़िलहज्जा में ऐसी इबादात हैं, ऐसे आमाल हैं, ऐसे अफाल हैं
جہاں یہ سبق سمجھایا جا رہا، یہ تربیت کی جا رہی کہ مسلمان تو ہوتا ہی وہ ہے جو اللہ کے حکم کے سامنے سر خم تسلیم کر، یہ تربیت ہے تاکہ مسلمان میں ملکہ پیدا ہو جائے، جذبہ پیدا ہو جائے کہ جہاں اللہ کا حکم ہو آئے بے چوں چرا اس کی اطاعت کرے، یہ نہ سوچے کہ اس کا نفع کیا ہے، یہ نہ سوچے کہ میری عقل میں آئے آتا ہے یا نہیں، یہ نہ سوچے کہ مادی منفعت اس میں کیا ہے۔ اب لوگ اللہ کے حکم کو دیکھتے ہیں پھر اس کا مادی نفع دیکھتے ہیں، اللہ کا حکم دیکھتے ہیں پھر اسے اپنے عقل کے پیمانے پہ تولتے ہیں۔ تو یہ عقل کا بندہ ہے، مادیت کا بندہ ہے، نفس کا بندہ ہے، اللہ کا تو بندہ نہیں۔ مسلمان کیا ہے؟ جو اللہ کے حکم کا بندہ، اللہ کی اطاعت کرنی ہے۔ اب بیٹے کو قربان کر دو، قربانی جیسی عبادت، سبحان اللہ، وہاں یہ خیال ہی نہیں آیا کہ اشارہ ہی تو ملا ہے نیند میں، خواب ہی تو آئی ہے کہ بیٹے کو ذبح کر دو، لیکن جانتا ہے نبی کے وہی خواب بھی وہی ہوتی ہے نبی کی، تیار ہو گئے۔ اور سعادت مند بیٹے سے پوچھا، اللہ کا یہ حکم آیا ہے کہ تجھے میں اپنے ہاتھوں سے ذبح کر دوں، سبحان اللہ، بیٹا بھی تو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ہے جو خود نبی ہیں، باپ بھی نبی ہے اور کل نبیوں کے نبی کے دادا بننے والے ہیں، خود نبی، باپ بھی نبی، کل خود نبی کے دادا بھی بننے والے ہیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی نسب سے آئے۔ کہنے لگے، اللہ اے ابا جلدی کیجئے، اللہ کے حکم کی تعمیل میں تاخیر نہ کیجئے، میں تیار ہوں، میں اس کے لیے تیار ہوں۔ تو یہ ساری عبادات ایسی ہیں ان دنوں کی میرے عزیزو کہ سبحان اللہ، اسلام کی یہ روح تر و تازہ ہو جائے کہ مسلمان اللہ کے حکم کا بندہ ہوتا ہے، وہ دنیاوی منفعت نہیں دیکھتا، وہ اپنے نفس کی عادت طبیعت نہیں دیکھتا، وہ اپنی عادت نہیں دیکھتا، وہ اپنے اللہ کے حکموں کو عقل کے پیمانے پہ نہیں تولتا، تو یہ دیکھتا ہے کہ میرے اللہ کا حکم ہے اور میرے لیے اسی میں کامیابی ہے، اس حکم کی تعمیل ہی میں میرا نفع ہے، اسی میں میری کامیابی اور فلاح ہے، اللہ کا حکم ہے، یہ اسلام کی روح ہے۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، تمہارا نام رکھا ہی مسلمان، کہ تم اللہ کے حکم کے سامنے سر ہم تسلیم کرنے والے۔ اب ان 10 راتوں کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلت بتائی کہ اس کی 10 راتیں بھی فضیلت والی، 10 دن بھی بڑی فضیلت والے، جتنی آسانی سے عبادت ہو سکے نوافل کر لی، تسبیحات پڑھ لی، تلاوت میں اضافہ ہو گیا، کچھ دعائیں کر لی، اور سب سے بڑھ کر اگر قربانی کرنی ہے تو اللہ کے دربار میں، اس شاہی دربار میں جو اطراف عالم کے مسلمان جوک در جوک ایک خاص وردی میں تشریف لا رہے، تم تھوڑی سی ان کی نقل بھی اتار لو کہ وہ بال نہیں کاٹ رہے، وہ ناخون نہیں کاٹ رہے، تم ان کی سی نقل اتار لو، جو رحمت کی بارش ان پہ ہو رہی ہے تم بھی اس سے محروم نہیں ہو۔ اور پھر عرفہ کا دن، 9 ذوالحجہ، مسلمان وہاں عرفات میں حاضر ہو رہے ہوتے، اور اطراف عالم کے مسلمانوں سے کہا تم بھی اللہ کی تکبیر بلند کرو، لبیک اللہ،
تم بھی کہو اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. ہر نماز کے بعد بآواز بلند پوری مسجد گونج جائے, ایسے بآواز بلند ہو پورے اطراف عالم کے مسلمان اس نعرہ تکبیر کو بلند کریں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ. اور یہ سلسلہ جاری رہے گا 13 ذی الحجہ تک, عصر کی نماز تک. ایام حج ہیں, ایام حج ختم ہو جاتے ہیں, کہ اطراف کے عالم کا مسلمان بھی اسی طرح اللہ کی بڑائی کر رہا ہو. یہ مخصوص دن ہیں, خاص عبادات ہیں. تو بہرحال میرے عزیزو, ان راتوں کی بڑی فضیلت ہے, اور عرفہ کا دن کا روزہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ کوئی اس دن کا روزہ رکھے گا اللہ اس کے ایک سال پہلے اور ایک بائیس سال بعد کے گناہوں کو معاف فرما دے, صغائر اس کے سارے معاف ہو جائیں. اور پھر ان دنوں تین دنوں کی خاص عبادت, آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے جتنی بڑی قربانی ہوگی اور اس قربانی کے جتنے اجزاء زیادہ ہوں گے اسی قدر اللہ رب العزت اس کو فدیہ بنائیں گے, جہنم کی آگ سے بچاؤ گے, تمہیں اس کے ایک ایک بال کا انعام ملے گا اور اس کے ایک ایک حصے سے تمہیں حفاظت ہوگی جہنم کی آگ سے. ہمارے ابا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے, لیکن ہماری شریعت میں جو صحبی حیثیت ہے اس پر یہ قربانی واجب, اس پر یہ قربانی واجب ہے. ہاں وہ خوش نصیبی کی بات ہے, سعادت مندی کی بات ہے, اللہ نے خوشحال بنایا ہے, اپنی نابالغ اولاد کی طرف سے بھی قربانی کرتا ہے, نفلی قربانی ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بھی قربانی کرتا ہے, سعادت کی بات ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کی طرف سے بھی قربانی کیا کرتے تھے, یہ تو خوش نصیبی کی بات ہے. تو یہ عبادت کی ایام آ رہے ہیں, فضیلت کی راتیں آ رہی ہیں, اور یہ خاص شان کے اعمال ہیں ان ایام کے اندر. اللہ رب العزت ان دنوں کی اور ان راتوں کی برکتیں پوری امت مسلمہ کو عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.